अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द फर्स्ट व्लॉग ऑफ द सीरीज गुफ्तगू। आज के इस व्लॉग में हम बात करने जा रहे हैं जो इजराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जो जंगी सूरत हाल बनी हुई है उसके बारे में। तो इस सूरत हाल को समझने के लिए हमें जाना होगा हिस्ट्री में, पास में जाना होगा हमें इस सिचुएशन को समझने के लिए। अब पास में मतलब ये नहीं कि 90s, उससे भी पहले, जी हाँ उससे भी पहले, लाइक इन 70 एरा, हमें 70वीं सदी में जाना पड़ेगा इस पूरे मामले को समझने के लिए। तो जब इसराइलियों के आबाओ अजदाद यानी कि जो यहूदी उस वक्त फ़लस्तीन में मुकीम थे, उन्होंने बगावत शुरू कर दी रोमन्स के खिलाफ। तो रोमन्स उस वक्त इक़्तिदार में थे, ताकत के अंदर थे रोमन्स। तो जब उन्होंने रोमन्स के खिलाफ बगावत की तो एक जनरल हुआ करता था रोमन्स का जिसका नाम था टाइटस। तो टाइटस नामी जनरल ने इस बगावत का मुंह तोड़ जवाब दिया और सबसे पहला जो उसने काम किया वो उसने हैकल सुलेमानी को गिरा दिया। हैकल सुलेमानी पहले भी एक दफ़ा गिरा था, उसके बाद 150 साल के बाद उसे दोबारा इन्होंने तामीर किया, फिर टाइटस ने उसको दोबारा से गिरा दिया। उसी के साथ दूसरी चीज़ के एक दिन के अंदर 1,33,000 यहूदियों का उसने कत्ले आम किया और उसी के साथ साथ इन्हें निकाल बाहर किया फ़लस्तीन से। तो इस तरह यहूदी या इजरायली जो इस वक्त अपने आप को कह रहे हैं वो फ़लस्तीन से बाहर निकले, उनको इस तरह फ़लस्तीन से बाहर निकाल दिया गया रोमन्स की जानिब से। जब उन्हें रोमन्स की जानिब से बाहर निकाल दिया गया तो वो ज़लील ख्वार हो गए, कुछ अफ्रीका चले गए, कुछ एशिया आ गए और इस तरह दुनिया के डिफरेंट इलाकों के अंदर वो फैल गए। यहाँ तक कि मदीने के अंदर भी उनकी 3 ट्राइब्स आबाद हुई जिनके नाम थे बनु कैंता, बनु नज़ीरा और बनु कुरैदा। ये 3 जो जमातें थीं ये आई और इन्होंने मदीने के अंदर अपनी रिहाइश की। तो इजरायली या यहूदी इस दौर को अपने डायस्पोरा कहते हैं, यानी कि उनके इंकशार का दौर। डायस्पोरा का जो पूरा ड्यूरेशन था वो 70 ईस्वी से लेकर 1917 ईस्वी तक वो चला था। खैर, तो जो यहूदी कम्युनिटीज़ खैर आबाद थी मदीने के अंदर, उन्हें 610वीं ईस्वी के अंदर उन्हें एक एक करके मदीने से निकालना शुरू कर दिया बिकॉज ऑफ उनकी शरारतों की वजह से और जो वो फितने जो खड़े कर रहे थे उनकी वजह से उनको एक एक करके बाहर निकालना शुरू कर दिया। अब मदीने के बाहर उनके खुले दुश्मन यानी कि ईसाई मौजूद थे जिन्होंने उनकी ज़मीन पहले से भी ज़्यादा तंग कर दी, क्योंकि यहूदी और ईसाई की इनकी आपस में बहुत बड़ी और पुरानी जंग है। इसके ऊपर खैर बात करेंगे तो ये टॉपिक बिल्कुल ही अलग चल जाएगा। तो अब मुसलमानों के अरूज और मुसलमानों की फतूहात का वक्त आ जाता कि जब मुसलमानों ने बड़ी बड़ी फतूहात की और बहुत सी जंगें लड़ी जिसके अंदर मुसलमानों को जीत हासिल। अब इसी ड्यूरेशन के अंदर अब बारी थी कि मुसलमानों के किबला अव्वल की हिफाजत करना और उसे पाक रखना दुश्मनों से और यहूद व नसारा से। इसके लिए यरूशलेम को फतह करना बहुत ही ज़रूरी था, जो कि हज़रत उमर फारूक ने बिना एक खून का कतरा बहाए फतह कर। तो यरूशलेम का जो होल्ड था वो ईसाइयों के पास था। तो ईसाइयों का जो सीनियर पेशवा था लॉर्ड पादरी सूफिया रूस, तो उसने हज़रत उमर फारूक के हवाले यरूशलेम की चाबियां कर दी। हज़रत उमर फारूक ने इसको एक ओपन सिटी करार दिया जहां पर कोई भी अपनी इबादत गाह को विजिट कर सकता है। यहाँ तक कि यहूदियों को भी इजाज़त दी कि वो यहाँ आकर अपनी इबादत गाहों को विजिट कर सकते हैं। लेकिन जो मुआहिदा हज़रत उमर फारूक और ईसाइयों के दरमियान हुआ था उसमें एक मेन पॉइंट ये भी था कि यरूशलेम के अंदर यहूदियों को रहने की इजाज़त नहीं होगी। वो आ सकते हैं, घूम सकते हैं, अपने हिस्टोरिकल प्लेसेस को विजिट कर सकते हैं, लेकिन वो यरूशलेम में रह नहीं सकते। तो फिर एक लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, तो इस तरह से यहूदी वापस इंटर होने में कामयाब हुए यरूशलेम के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर। खैर फिर कुछ ऐसा हुआ कि मुसलमानों के हाथ से यरूशलेम चला गया। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दोबारा से यरूशलेम का होल्ड अपने हाथ में लिया। ये वो वक्त है जब मुसलमान वापस आए फ़लस्तीन। अब जब मुसलमान वापस आए तो अब यहाँ पर यहूदी भी मौजूद थे, यहाँ पर ईसाई भी मौजूद थे और यहाँ पर मुसलमानों की तादाद थी और मुसलमान जो थे वो हाकिम थे। खैर अब आप जान चुके हैं कि किस तरह यहूदियों को निकाला गया था फ़लस्तीन से और किस तरह यहूदी वापस आए फ़लस्तीन के अंदर। अब हम बात करते हैं 90s की। 90s के अंदर हुआ कुछ यूँ कि अब फ़लस्तीन के अंदर यहूदी मौजूद थे। यहूदी अलग अलग जगह पर काबिज थे पर यहाँ अभी भी हुकूमत मुसलमानों की थी। खैर 90s में इजराइल जो है वो ताकत में आना शुरू हो चुका था। अब वो अपनी ताकत बढ़ा रहा था जंग के लिए और इजराइल ने इस ताकत को खूब इस्तेमाल किया 1939 to 1945 के दरमियान होने वाली वर्ल्ड वॉर 2 में। इसने पूरी ताकत से हमला किया फ़लस्तीन पे और एक बड़ा हिस्सा हथिया लिया। यूनाइटेड नेशन ने जो इनके दरमियान जो एक फैसला किया था वो था कि 40% जो है फ़लस्तीनी मुस्लिम आवाम को मिलेगा और 60% जो है वो मिलेगा इजरायली यहूदियों को। ये कोई ऐसा फैसला था जो कि मुसलमान मानने को तैयार न थे, क्योंकि मुसलमान अक्सरियत में थे और होल्ड भी मुसलमानों का था।
لیکن یہودی اس وقت طاقت میں تھے اور انہوں نے اپنی طاقت کے زور پر ایک بڑا حصہ ہتھیا لیا، جو کہ یونائٹڈ نیشن نے جو تقسیم کی تھی اس سے بھی زیادہ تھا، اور یہ اب بھی نہیں رکے اور ابھی بھی مسلسل آگے بڑھتے رہے مسجد اقصیٰ کے لیے اور فلسطینیوں کے لیے زمین کو تنگ کرتے رہے، ہمارے فلسطینی مسلمان بھائیوں کے لیے زمین کو مزید تنگ کرتے رہے۔ اب مئی 1948 کے اندر ہوا کچھ یوں کہ اب اسرائیل نے اپنے آپ کو ایک سیپریٹ نیشن ڈکلیئر کر دیا، لیکن کچھ ممالک نے اس کو فوری تسلیم بھی کر لیا، اور کافی ممالک لائک پاکستان، افغانستان اور ایسے کئی خوددار ممالک نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اسی طرح کچھ اور ممالک تھے جنہوں نے فلسطین کو ماننے سے انکار کر دیا۔ یہ وہ تمام باتیں ہیں جو ہمیں لے کر آتی ہیں یہاں تک کہ تب سے لے کر اب تک فلسطینی جنگ و جدل کے اندر اسرائیلیوں نے اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ کیا کہ وہ ایک خود بہت بڑی طاقت بن گئے، اور بڑے بڑے ملک اسرائیل سے ڈرتے ہیں بیکاز آف ان کی طاقت، ان کی ٹیکنیکل اپروچ اور ایسی ہی بہت سی چیزیں۔ تو اب بات آتی ہے کہ ہم بطور پاکستانی کیا کر رہے ہیں، ہم بطور پاکستانی کس طرح سپورٹ کر رہے ہیں فلسطین کو سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے ملک میں الگ الگ جگہوں پر مارچ ہو رہے ہیں، پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، لائک فری فلسطین، اسرائیل از اے کریمنل، اسرائیل از ٹیررسٹ، اس طرح ملک بھر میں الگ الگ جگہوں پر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، اور ہم بھی اسی پروٹیسٹ کا ایک حصہ ہیں۔ اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں ایک پروٹیسٹ کے اندر۔ تو ابھی ہمارے پاس جو لاسٹ پروٹیسٹ ہوا ہے کراچی کے اندر، کراچی پریس کلب میں، تو ہم وہاں حاضر ہوئے چند سوالات لے کے۔ ہمارا پہلا سوال یہ تھا کہ there should be war or a table talk. What's the solution for peace? بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ we should not be expecting anything out of United Nations. They are good for nothing. اور جو بھی کرنے کی ضرورت ہے وہ مسلم امت کو خود سے کرنے کی ضرورت ہے۔ جتنے بھی ہمارے اسلامک اسٹیٹس ہیں وہ خود فرنٹ پر آئیں، وہ اپنے کچھ بلاکس ڈیولپ کریں، اور اسرائیل کے ساتھ اگر بات کرنی پڑے تو اس پہ کریں، اور میجرز اگر لینے پڑتے ہیں فزیکل چیک، so they should go for it. کیونکہ dialogues are of no good use. There is a war, it has to come, so there should be a war. What are you waiting for? For the next 1700 years to pass. کشمیر میں آپ کو لگتا ہے کچھ ہوگا، اسرائیل میں ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ ڈائلاگ از ناٹ دا تھنگ۔ ابراہیم اکارڈ ہو گیا، ٹھیک ہے، کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں، اس کے بعد سچویشن اور ورس ہوں گے، رائٹ؟ دیر از دا واٹ دے آر آسکنگ فار، رائٹ؟ اٹ از دا واٹ دیٹ از دا سولوشن۔ جناب آپ سے آپ کا ایک اوپینین چاہیے، کیا ٹیبل ٹاک ہونی چاہیے یا وار از دی اونلی سولوشن؟ وہ ٹیبل ٹاک کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، تو انہوں نے تو جتنے بچوں کی لاشیں گرانی تھی گرا چکی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صبح اٹھ کے اللہ معاف کرے ان کے نیوکلیر چلا، آپ کی دھمکی سے بہت فرق پڑے گا۔ آپ کا ملک، آپ کی آرمی واحد مسلمان آرمی ہے جس کے پاس، تو اب بات یہ ہے کہ ہمارے سپہ سالار ہم نے صرف ان کے سامنے ہمیں معاف کرنا ہے، ہمیں کچھ کرنا بھی ہے، کیونکہ آج ان کی باری ہے، کل ہماری باری ہے۔ اوکے جناب، ذرا ہمیں ہمارے علاقے ایک فرینڈ مل گیا، ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا۔ اوکے عاصم بھائی، ایک بات ذرا مجھے بتاؤ کہ آپ کا کیا اوپینین ہے، ٹیبل ٹاک ہونی چاہیے یا وار از دی اونلی سولوشن؟ نہیں وار ہونی چاہیے یار۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہاں گئے وہ ارطغرل ڈرامے دکھانے والا؟ قبلہ دوم کی حفاظت ہمارے ذمہ، تو قبلہ اول کی حفاظت ہمارے ذمہ کیوں نہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں۔ مطلب تمہارے اس کے اندر وار از دی اونلی سولوشن؟ جی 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 وار از مسئلہ ہے جی۔ ہماری سوسائٹی بنتی ہوئی ہے دو رخ سے، ایک تو ہے، میں بس ایک شعر کہنا چاہوں گا، یاد کرو وہ شہید سخن جو 72 تھے صرف کربلا میں۔ اور میں کچھ چھوڑ یار میرا سوال میں کیا سوال کروں؟ He murdered my question. Join hands with the forces of the Palestinian resistance for a people's democratic revolution, which will lead to the true solution. تمام پاکستانی مسلمان فلسطین کے ساتھ ہیں۔ فلسطینی بھائیوں کو کوئی فکر، کوئی غم نہیں کرنا۔ ہم نے دامے در میں سکھونے، ہم جہاد کے لیے بھی تیار ہیں۔ حکومت اعلان کرے، تمام پاکستانی مسلمان جہاد کے لیے تیار ہیں، تمام عالم اسلام جہاد کے لیے تیار ہیں۔ ہم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ شریک ہیں اس غم میں۔ انشاءاللہ ہم فلسطینی بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ہم ان کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ اسرائیل کی بربادی تک ان کے ساتھ اور فلسطین کی آزادی تک ان کے ساتھ رہیں گے۔ رہیں گے
ہم لوگ یہاں پہ مظلوم اور نہتے فلسطینیوں کے حق میں جمع ہوئے ہیں اسرائیل کی بربریت اور جنگی جارحیت کے خلاف جو اس نے غزہ پہ اور مقبوضہ بیت القدس پہ یروشلم پہ جو اس کی جارحیت جاری ہے اس کے خلاف ہم یہاں پہ جمع ہیں۔ ایک سوال جو کہ ہم گزشتہ 2 دنوں سے پورے پروٹیسٹ کے اندر، کل جو پروٹیسٹ ہوا اس میں بھی ہم نے ایک سوال رائز کیا، آج کے اس پروٹیسٹ میں بھی ہم یہ سوال رائز کر رہے ہیں، جو کہ یہ ہے کہ کیا فلسطین ٹیبل ٹاک چاہتا ہے؟ کیا اسرائیل ٹیبل ٹاک کے لیے رضامند ہو جائے گا یا وار از دی اونلی سولوشن؟ دیکھیں یہ جنگ نہیں ہے، جنگ 2 برابر کی طاقتوں کے بیچ میں ہوتی ہے۔ ہندوستان پاکستان نیوکلیئر طاقتیں، یہ 2 ریاستیں ہیں باقاعدہ، ان کے درمیان جنگ ہے، اسے جنگ کہا جائے گا۔ ایک طرف اسرائیل جو ہے وہ ایک باقاعدہ مسلح نیوکلیئر طاقت ہے جس کو دنیا کی عالمی طاقتوں سمیت امریکہ اور یورپین یونین سمیت بھرپور دفاعی سپورٹ اور مالی سپورٹ حاصل ہے، سیاسی سپورٹ حاصل ہے۔ دوسری طرف بے گھر، مظلوم، ڈیوائیڈڈ اور ہر طرف سے لاک جو ہے نا فلسطینی سٹیزن شامل ہیں جو کہ اپنی جنگ آزادی لڑ رہے ہیں، وہ اپنی آزادی کے خلاف مزاحمت، اپنے اوپر ہونے والے جبر اور قبضے کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں۔ یہ جنگ نہیں ہے، بات کس سے ہو؟ بات ظالم سے ہو کہ ان کو ظلم کرنا بند کر دو، وہ تو اسرائیل نہیں کر رہا۔ تو جب مظلوم فلسطینی مزاحمت کرتے ہیں اور اپنے حق کے لیے لڑتے ہیں تو ان کو اس طرح پیش کیا جاتا ہے جیسے وہ بھی ویسا ہی کوئی برابر کی طاقت ہو اسرائیل کی طرح، ایسا نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر ہم آواز اٹھاتے ہیں اسرائیل کے خلاف اور پھر دوسری طرف ہم ان کی برانڈ اور ان کی لائک پیپسی کو ہم ان کو پروموٹ کرتے ہیں، ان کی جتنی برانڈز اور ان کے جتنے میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ہم ان کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ پوری دنیا میں اسرائیلی ایک موومنٹ چلاتے ہیں جس کو پوری دنیا کے سوشلسٹوں کی اور انقلابی پسندوں کی حمایت حاصل ہے۔ اس موومنٹ کا نام ہے BDS موومنٹ، یعنی بوائیکاٹ، ڈائیورسٹ اور سینکشنز۔ جس طرح ساؤتھ افریقہ میں اپارتھائڈ تھا، اسی طریقے سے اسرائیل ایک اپارتھائڈ اسٹیٹ ہے۔ آپ اسرائیلی مصنوعات کا بوائیکاٹ کریں، ان کے اوپر سینکشنز لگانے کے لیے اپنی حکومتوں سے رابطے کریں، ان کے اوپر پریشر بنائیں۔ جہاں تک بات پاکستان کی ہے، پاکستانی حکومت کے اوپر اس بات کا پریشر ڈالا جائے لوگوں کی جانب سے کہ آپ اسرائیل کے ساتھ اسرائیلی مصنوعات کا نہ صرف یہ بوائیکاٹ کریں اور کمپنیز کا بھی کریں جس کا منافع وہاں پہنچتا ہے۔ یہاں کا لوکل سرمایہ دار، جو چیزیں یہاں لوکلی مینوفیکچر ہوتی ہیں، ورکرز کو چاہیے کہ وہ اسٹرائکس کال کر کے اپنے سرمایہ داروں کو، لوکل سرمایہ داروں کو پریشرائز کریں کہ جو معاہدے ان کے ہوئے میں شرائط سود دینے کے اسرائیلی کمپنیوں کو وہ دینے سے انکار کریں۔ تو اس طرح ہم BDS موومنٹ کو بھی سپورٹ کریں گے اور مصنوعات کا بوائیکاٹ بھی کریں گے۔ تو اس سوال کے جواب میں ہمیں بیشتر لوگوں نے یہ کہا کہ جناب وار از دی اونلی سولوشن، کیونکہ وہ ٹیبل ٹاک کرنا ہی نہیں چاہ رہے نا، وہ طاقت کے اندر ہیں، ان کے پاس انہیں اپنی طاقت کا زوم ہے، وہ اس وقت ایک اپنی طاقت کے نشے میں گھوم رہے ہیں، وہ بس چاہتے ہیں کہ ہر جگہ پہ قبضہ کر لیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور وہاں پر خواتین کی بھی ایک میجورٹی تھی جو کہ اس ٹاپک کو اوائڈ کرتی ہے، وہ ایک دلی ہمدردی کے طور پر آئی ہوتی ہیں کہ ان سے معصوم بچوں کا خون بہتا نہیں دیکھا جا سکتا۔ اور خواتین کے ہاتھ میں، عموماً خواتین کے ہاتھ میں ہمیں اسی قسم کے بینر دیکھنے کو ملے اور کچھ بچوں کے ہاتھ میں بھی ہمیں اسی قسم کے بینر دیکھنے کو ملے۔ تو ہمارے لیے ان کے پاس ایک الگ کوشچن تھا کہ آپ فلسطین کے لیے کوئی میسیج اگر آپ دینا چاہیں تو وہ میسیجز یہ رہے آپ کے سامنے۔ Okay, you may. It's not fair what's happening because they haven't done anything. Millions of children, they literally haven't done anything. Their houses, they deserve to be able to live. So we need to help them and we need to stand for them, which is what's happening today. All uniting. فلسطین کے لیے آپ کا کوئی میسیج؟ Because we're all standing in solidarity with Palestine. And from the river to the sea, Palestine will be free. Any message for فلسطین؟ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ابھی دنیا میں جو ایک موومنٹ جاری ہوئی ہے وہ 1948 سے آج تک نہیں دیکھی گئی۔ وہاں کے لوگ جو ہیں وہ پہلی دفعہ اتنے امیدوار ہیں کہ ان کو آزادی مل سکتی ہے، اور ہماری بھی یہی امید ہے کہ ان کو آزادی مل سکتی ہے۔ تھینک یو یار، آپ لوگ بڑا بہترین کام کر رہے ہو جو پانی سب میں سپلائی کر رہے ہو۔ Yeah, that's better. انہوں نے جو بلوچ اپنے مہمانوں
जुल्म के खिलाफ, चाहे वो जुल्म तुर्की कुर्दिस्तान में कुर्द के साथ कर रहा है, चाहे यमन और शाम में वहाँ के लोगों के साथ हो रहा है, चाहे म्यांमार में हो रहा है, चाहे कश्मीर में हो रहा है, इंडिया की तरफ से जुल्म है। देख रहे हैं कि इसराइल की जो जुल्म बर्बरियत है उसके खिलाफ सारी दुनिया मुनज़्ज़िम है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की खामोशी एक सवालिया निशान है। अक़वाम मुत्तहिदा क्या गूंगा बहरा हो चुका है? क्या वो जुल्म नहीं देख रहा दुनिया में कहाँ किस जगह किस तरह किस लिहाज से लोगों का जुल्म हो रहा है? उनकी जमीनें छीनी जा रही हैं, उनके वसाइल छीने जा रहे हैं। We call out the criminal silence and complicity of the OIC, the Arab League and the larger Muslim world on the Zionist oppression of the Palestinians and demand that they stand with the Palestinians and use all their influence for the just settlement of this decades-old crisis. You agree? आप अपने हाथ से जुल्म को रोक सकते हो तो आपको चाहिए कि आप अपने हाथ से जुल्म को रोको। अगर आप अपने हाथ से जुल्म को नहीं रोक सकते तो अपनी ज़बान से रोको। अगर ज़बान से नहीं रोक सकते तो कम से कम उसको दिल में बुरा जानो। तो बस इसी नीयत से जो हमारे हाथ में है, जो हम कर सकते हैं, हम वो कर रहे हैं। तो आज इस गुफ्तगू के सीरीज़ के ब्लॉग 1 के अंदर हमने बात की फ़लस्तीन और इजराइल के दरमियान जो ये जंगो जदल का जो सिलसिला चल रहा है इस बारे में। सो टिल नेक्स्ट टाइम अपना और अपने अहल खाना का ख्याल रखें और देखें कि क्या हकीकत है और क्या झूठ, और किस तरह से आप फ़लस्तीनी भाइयों की मदद कर सकते हैं।